توماس حسين رجاو بسم الله تعداد من لوگ تاجر بھائی ہوئے دو رسیاں ڈال رکھی ہیں بیلنسنگ کے لیے تاجیہ اٹھانے کی مکمل تیاری ہو چکی ہے اور یہ امام حسین کے نام سے یہ تاجیہ بڑا تاجیہ ہوشیار ہو جاؤ بسم اللہ Thank you.
تعداد میں لوگ تاجیہ اٹھائیں گے بہت ہی چھوٹی بچیوں سے تعزیہ لے کر جایا جا رہا ہے بہت ہی چھوٹی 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 آستھائیں اونچائی دیکھ رہے ہیں بہت اونچا تعزیہ ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es lo que se llama?